بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو دنیا آپ کی دنیا ہے، اس دنیا میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک انتہائی افسوسناک خبر آپ کو بتائیں گے۔ ناظرین، مسلم لیگ نون کے رہنما نواز شریف کی اہلیہ بیگم کلثوم نواز آج لندن میں انتقال کر گئی۔ ناظرین، بیگم کلثوم نواز 1950 عیسوی میں لاہور میں ڈاکٹر محمد حفیظ کے گھر میں پیدا ہوئی۔ ناظرین، بیگم کلثوم رستم زمان گاما پہلوان کی نواسی تھی۔ ناظرین، بیگم کلثوم نواز نے ابتدائی تعلیم اسلامیہ کالج برائے خواتین سے کی، ایف سی کالج سے گریجویشن اور پنجاب یونیورسٹی سے ایم اے کیا۔ ناظرین، بیگم کلثوم نواز نے اردو میں پی ایچ ڈی کی۔ ان کی شادی میاں محمد نواز شریف سے 1971 عیسوی میں ہوئی، جن سے ان کو 4 بچے حسن، حسین، مریم اور اسما ہوئے۔ ناظرین، میاں محمد نواز شریف نے ضلع وطنی کے دوران اپنی بیگم کلثوم نواز کو پارٹی کا صدر نامزد کیا۔ وہ 1999 عیسوی سے لے کر 2002 عیسوی تک پارٹی کی صدر رہی۔ ناظرین، 17 اکتوبر 1977 عیسوی کو جنرل پرویز مشرف کی مارشل لا حکومت کے خلاف بیگم کلثوم نواز نے 1 سال تحریک چلائی۔ 17 ستمبر 2017 عیسوی کو بیگم کلثوم نواز نے NA 120 پر ضمنی الیکشن میں قومی اسمبلی کی سیٹ حاصل کی، لیکن کینسر کے موذی مرض نے انہیں اسمبلی تک پہنچنے کی مہلت نہ دی۔ ناظرین، بیگم نواز کو پچھلے سال کینسر کی تشخیص ہوئی تھی اور وہ لندن میں زیر علاج تھی۔ ناظرین، بیگم کلثوم نواز کے شوہر، بیٹی اور داماد جیل میں ہیں۔ بیگم کلثوم نواز کی بیماری کے معاملے میں کئی سیاستدانوں نے انتہائی قابل مذمت الفاظ استعمال کیے، جو انتہائی شرم کا باعث ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔